پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کے مشترکہ امیدوار سابق وزیراعظم سید یوسف رضا گیلانی کی کامیابی عوام کی کامیابی ہے۔ ملک مظہر حسین سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی موضیہ نون ٹوک مکھن خان نے کہا کہ سید یوسف رضا گیلانی ایک قابل لیڈر ہیں، حکومتی ممبران اور اتحادیوں کا یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دینا اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ وزیراعظم عمران خان اور ان کی جماعت حکومت کرنے کے بالکل بھی لائق نہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں یوسف رضا گیلانی کو سینیٹر منتخب ہونے پر دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ میں پی ڈی ایم کے قائدین آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان، بلاول بھٹو زرداری، مریم نواز کو بھی سید یوسف رضا گیلانی کی جیت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں سید یوسف رضا گیلانی کو ایڈوانس مبارکباد پیش کرتا ہوں چیئرمین سینٹ بننے پر۔ آخر میں انہوں نے تمام پی ڈی ایم کی جماعتوں کا شکریہ ادا کیا کہ جنہوں نے سید یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دے کر کامیاب کیا۔